Kindly subscribe my channel. अस्कुरूनी अस्कुरकुम, तो मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा। इतना कुछ तुम्हें दे दिया है, अब तो तुम मुझे याद करो ना। जिसने इतना कुछ अता कर दिया है, दुनिया में कोई थोड़ा सा एहसान कर दे, सुबह शाम उसका जिक्र करते हैं, जी माशाल्लाह जी फलां ने हम पे ये एहसान किया, अल्लाह का एहसान, उन्होंने हम पे ये करम कर दिया, उन्होंने हम बार उसका जिक्र करते हैं। अल्लाह फरमाते हैं मैंने तुम्हें क्या कुछ दे दिया है, फज़कुरूनी, तुम मेरा जिक्र करो, अज़कुरकुम, मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा। यानी हालांकि अज़कुरकुम कहने की जरूरत नहीं थी, क्योंकि पहले इतना कुछ दे दिया है, पर वो काफी है। ये कहते फज़कुरूनी, मेरा जिक्र करो, क्योंकि मैंने इतना कुछ दिया, मेरा जिक्र करो, मेरा थैंक यू करो। लेकिन फरमाया तुम मेरा थैंक यू करोगे, जिक्र करोगे, तो उसके मुकाबले में इनाम में मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा, फिर एक और इनाम। ये अल्लाह की लुत्फ इनायत देखो। और फिर देखो बंदा जब जिक्र करता है, बंदे का जिक्र करना भी तो अल्लाह की तौफीक से ही होगा ना। तो गोया कि अल्लाह बंदे का 2 दफा जिक्र करता है। इससे अंदाजा करें कि बंदे पर अल्लाह की लुत्फ इनायत, बंदे का 2 दफा जिक्र करता है। पहले इस तरह कि बंदे को तौफीक जिक्र देता है, जिक्र की तौफीक देता है। देखो बंदा अल्लाह के जिक्र क्यों करेगा, अल्लाह उसके दिल में उन्वान डालेगा ना जिक्र का, उसके दिल में इल्हाम डालेगा, उसके ज़बान को तौफीक देगा, अब वो अल्लाह का जिक्र करेगा ना। तो गोया कि अल्लाह को ने पहले बंदे को याद किया, बंदे को याद किया, उस पर निगाह डाली। देखो दुनिया के अंदर हज़रत हकीमुल उम्मत मुजद्दिद मिल्लत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं, आप राह में चले जा रहे हो, सामने कोई हसीना आ रही हो, कोई हसीन महबूब आ रहा है, और उससे जाते जाते आप पे निगाह डाल दी, ऐसी मोहब्बत से आप पे निगाह डाल दी, हालांकि आप जानते नहीं हैं। अब जैसे निगाह डाली और आप आगे चले गए, वो महबूब गुजर गया, आप घर तक आपका दिल दामाडोल होता रहेगा, यार इससे इतने प्यार से मुझे देखा, कौन है इस महबूबा ने मुझे देखा, किस मोहब्बत से निगाह से देखा है। तो रास्ते में दोस्त जिक्र करता जाएगा, घर आके जिक्र करेगा कि एक महबूब हसीना गुजरी, उन्होंने मुझे ऐसी मोहब्बत से देखा, पता नहीं क्यों देखा। अब सुबह शाम आप उसी उधेड़बुन में रहेंगे या नहीं। फरमाया देखो उस महबूब ने निगाह डाली, अब आप उसका जिक्र कर रहे हैं। फरमाया देखो इससे अंदाजा करो, जब आप अल्लाह का जिक्र करते हैं का मतलब उस अल्लाह ने आप पर निगाह मोहब्बत डाली है, पहले आप पर अल्लाह ने निगाह मोहब्बत डाली है। और अल्लाह से बढ़कर हसीन व जमील कौन होगा, जिसे सारी कायनात को हुस्न बख्शा है, जिसे आबशारों को हुस्न बख्शा, जिसे फूलों को हुस्न बख्शा, आसमान और जमीन को वुसअत बुलंदियां बख्शी हैं, उसके अपने हुस्न जमाल का आलम क्या होगा, उससे ज्यादा हसीन कौन जात हो सकती है। वो महबूब हसीन जो है, उसने आप पर निगाह मोहब्बत पहले डाली, अब आपका दिल जो दगर्द होकर उसकी तरफ मुतवज्जे हुआ, अब आपने अल्लाह का जिक्र शुरू कर दिया। अल्लाह अकबर। देखो अल्लाह की लुत्फ़ याद। तो इस तरह अल्लाह ने तुम्हारे जिक्र से पहले तुम्हें याद किया, और जब तुमने अल्लाह को याद किया तो अल्लाह ने उस याद के बदले में फिर तुम्हारा जिक्र किया। कहां जिक्र किया? फरिश्तों में। बुखारी की हदीस है कि मन ज़करनी फी नफ्सी, जो मुझे दिल में याद करता है, ज़करतुहु फी नफ्सी, मैं भी उसको दिल में याद करता हूं। वह मन ज़करनी फी मलाइन, जो मजमे में मुझे याद करता है, तो फरमाया कि ज़करतु फी मलाइन खैरुम मिन्हु, मैं उसको ऐसे मजमे में याद करता हूं जो मजमा इसके मजमे से ज्यादा बेहतर है, यानी फरिश्तों के मजमे में उसका जिक्र करता हूं। तो बंदे ने जब अल्लाह को याद किया है, तो अल्लाह तबारक व तआला अब उसको फरिश्तों में जिक्र करते कि देखो ये मेरा बंदा है, इससे मुझे याद किया, देखो ये मेरा जिक्र कर रहा है, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह की ज़रबे लगा रहा है, देखो मुझे याद कर रहा है। ये बंदा इंसानों में याद कर रहा है, मखलूक जो इंसानों में याद कर रहा है, और मैं एक ऐसी मखलूक में याद कर रहा हूं जो सबसे ज्यादा पाकीज़ा मुसफ़्फ़ा यानी फरिश्तों की मखलूक है, उसके अंदर याद कर रहा हूं। तो देखो अल्लाह की लुत्फ़ इनायत, देखो बंदे को 2 दफा याद करता है, 2 दफा याद करता है, बंदा दरमियान में 1 दफा याद करता है। इसे फज़कुरूनी अस्कुरकुम, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूंगा। और वशकुरूली वला तकफुरून, तुम मेरा शुक्र करो और मेरी नाशुक्री ना करो। यहां ये नहीं कहा कि वशकुरूली, मेरा शुक्र करो मैं तुम्हारा शुक्र करूंगा, सुना, ये नहीं कहा। ये कहा कि वशकुरूली, तुम मेरा शुक्र करो और वला तकफुरून, नाशुक्री ना करो। इसकी क्या वजह है? यहां पर भी जिस तरह बराबर का मज़ून वहां बयान किया, इस तरह बराबर का मज़ून यहां बयान क्यों नहीं किया? एक बात। और दूसरी बात यह कि यहां ये नुक्ता पता चलता, अस्कुरूनी अस्कुरकुम, जो कहा कि तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूं,
تو گویا کہ اللہ کے ذکر کی بنیاد اور مقصد صرف ایک ہی ہونا چاہیے کہ ہم اللہ کے ذکر اس لیے کر رہے ہیں تاکہ اللہ ہمارا ذکر کرے، بس۔ اس سے زیادہ کی حرص انسان کے لیے جائز نہیں کہ انسان یہ سوچے کہ لا الہ الا اللہ کا ذکر اس لیے جو انوارات نظر آئیں تاکہ مجھے کشف ہونے لگ جائے، تاکہ میں باکرامت بن جاؤں، تاکہ میں اللہ کا ولی بن جاؤں، تاکہ میں وہ والا مراتب حاصل کر لوں۔ یہ ساری چیزیں کہ ذکر کے دوران انوار غیبیہ کا ظاہر ہونا اور لذات روحانیہ کا ظاہر ہونا، یہ ایک محمود بات تو ہے لیکن مقصود نہیں ہے۔ مقصود ایک ہی چیز ہے، وہ یہ کہ تم اللہ کو یاد کرو اس نیت سے کہ اللہ تمہیں یاد کرے گا، بس۔ اس سے زیادہ کی نیت نہ ہو۔ اور یہ بات کہ تم جب اللہ کو یاد کرو گے کہ اللہ مجھے یاد کرے گا کہ نہیں، یہ بات تو ڈیفینیٹ ہے کہ اللہ یاد کرے گا، کیونکہ اللہ کا وعدہ جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ کہ اللہ نے کہا فَاذْكُرُونِی، تم میرا ذکر کرو اذکرکم، میں تمہارا ذکر کروں گا۔ اللہ نے وعدہ کیا ہے، اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ انک لا تخلف المیعاد، اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ آپ نے جب اللہ کا ذکر شروع کر دیا تو آپ یقینی سمجھ جائیں کہ اللہ میرا ذکر کر رہا ہے، کیونکہ اس نے وعدہ کیا۔ چاچی ایک محفل میں حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے تھے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کہ اللہ جب مجھے یاد کر رہا ہوتا مجھے پتہ چل جاتا ہے۔ لوگ اچھا ماشاءاللہ کمال ہے حضرت، اچھا کیسے پتہ چلتا ہے؟ کہا کہ تمہیں بھی پتہ چل سکتا ہے کہ جب اللہ تمہیں یاد کر رہا ہو تمہیں پتہ چل سکتا ہے کہ اللہ مجھے یاد کر رہا ہے۔ سب بڑے حیران ہوئے کہ اچھا کیسے؟ کہا کہ قرآن میں اللہ نے کہا فَاذْكُرُونِی، تم میرا ذکر کرو، مجھے یاد کرو، اذکرکم، میں تمہارا ذکر کروں گا۔ لہٰذا تم اللہ کا ذکر شروع کر دو تو سمجھو کہ اللہ اس وقت تمہارا ذکر کر رہا ہے۔ قرآن میں وعدہ ہے، اور فرمایا اللہ کا وعدہ جھوٹا نہیں ہو سکتا کہ اللہ نے وعدہ کر لیا ذکر تم کرو، مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا۔ تو حقیقت یہ کہ آج ہم یہ پتہ لگانا چاہیں کہ اللہ ہمیں یاد کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا، اللہ کا ذکر شروع کر دو، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، بس سمجھ لو کہ اللہ مجھے یاد کر رہا ہے، وعدہ قرآن۔ تو اس لیے فَاذْكُرُونِی اذْكُرْکُم۔ تو حضرت حکیم الامہ تھانوی رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ مقصود ذکر کو ذکر فرما دیا کہ مقصود ذکر بس یہ ہونا چاہیے کہ میں اسی اللہ کو یاد کر رہا ہوں تاکہ اللہ مجھے یاد کرے۔ میں اس مجمع میں انسانوں کے مجمع میں اللہ کو یاد کر رہا ہوں تو اللہ نے کہا کہ میں فرشتوں کے مجمع میں یاد کروں گا، لہذا میں اس لیے انسانوں کے مجمع میں لا الہ الا اللہ کی ضرب لگا رہا ہوں تاکہ اللہ عرش کے اوپر فرشتوں میں میرا ذکر کرے۔ اور محبوب کی محفل میں آپ کا نام آ جائے، اس سے بڑی اور زیادہ لطف و عنایت کیا ہو سکتی ہے؟ دیکھو آپ کو پتہ چلے کہ جی سنیں ماشاءاللہ وہ فلاں محفل میں ہم بیٹھے تھے، فلاں حضرت صاحب کی محفل میں آپ کا ذکر ہو رہا تھا، وہ حضرت صاحب نے آپ کا تذکرہ فرمایا، آپ کے بارے میں یوں فرمایا کہ آپ کو یار بہ جا یار، دس یار کی گل ہوئی، بڑے شوق سے یار اور کیا کہا، اچھا حضرت صاحب اور کیا فرمایا؟ کہا جی وہ جمیل بڑا اچھا آدمی یار، بڑی اچھی دعوت کرتا ہے۔ اچھا اور کی کیا؟ جی میں، آپ اہم شوق چڑھتا کہ دیکھو انسان کی نیچر ہے۔ تو دنیا میں جب آپ سنتے ہیں کہ یار فلاں کی محفل میں آپ کا ذکر ہوتا ہے، کان کھڑے ہو جاتے ہیں اور پوچھیں یار کیا بات ہو رہی۔ تو فرمایا دیکھو محبوب کے رب کائنات کے دربار کے اندر آپ کا ذکر ہو جانا یہ تھوڑا بڑا انعام ہے کہ اللہ وہاں فرشتوں میں آپ کا ذکر کر رہے، دیکھو یہ بندے بیٹھے فلاں فلاں فلاں، یہ میرا ذکر کر رہے نیچے، اور فرشتوں میں اللہ آپ کا نام لے رہا ہے۔ اور میرے دادا پیر قطب العالم حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا کاندلوی مہاجر مدنی قدس سرور فرماتے ہیں یہ لطف اس وقت پتہ چلتا ہے کہ جب انسان کو اللہ اور اللہ کے رسول سے تعلق ہو، اس سے محبت ہو، اللہ سچا محبوب حقیقی ہو، پھر آپ کو یہ تذکرہ پتہ چلے کہ اللہ کا کہ وہاں ہمارا ذکر ہو رہا ہے، پھر مزہ آتا ہے۔ ورنہ اگر یہ تعلق نہیں ہے تو پھر اگر انسان کو 100 دفعہ کہتے تو انسان کو مزہ نہیں آتا۔ اس پر بھی شعر لکھتے ہیں کہ مر کے کسی کی زلف پہ معلوم ہو تجھے، مر کے کسی کے زلف پہ معلوم ہو تجھے کہ فرقت کی رات کٹتی ہے کس پیچ و تاب میں۔ کسی سے عشق کر کے دیکھو پھر اس کے جدائی میں کیسے راتیں کٹتی ہیں، کیسے جو ہے وہ ایک لمحہ ایک گھنٹہ بنتا ہے، کیسے ایک دن مہینوں بن جاتا ہے اس کی فرقت جدائی میں۔ یہ محبت کے بعد پتہ چلتا ہے۔ اگر محبت و عشق اللہ کے رسول سے نہیں ہے تو پھر آپ کو جتنے بھی فضیلتیں سناتے رہے آپ کو مزہ نہیں آتا۔ تو فرمایا کہ یہ بات فَاذْكُرُونِی اذْكُرْکُم، اللہ کہہ رہے کہ تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا، یہ تو اہل دل کو مستی آ جاتی ہے سن کے، ان کو وجدان آ جاتا ہے، وہ وجد میں جھومتے واہ واہ سبحان اللہ، ہم اللہ کے ذکر کے اللہ ہمارا ذکر کریں گے۔
یہ لطف ان کو آئے گا. ہم جیسے کثیف بندے ان کو ہمیں کیا مزہ, ہمیں کیا خبر, ہم تو عقل کے بندے ہیں, ہم عشق کے بندے نہیں ہیں. جن کو عشق کی ہوا لگی ہوتی ہے ان کو اس آیت کی قدر آتی ہے.